یہ لائی 1 NZ کے جو انجن ٹائمنگ مارک ہے بالکل ایزی ہے. یہاں سے آپ نے کٹ یہاں پہ برابر کرنا ہے اور یہاں سے آگے آپ کا یہاں پر, ٹھیک ہے. گوڑے اس طرح ہو جائیں گے اوپر کی طرف, ٹیپٹ فری ہو جائیں گے پہلا نمبر اس کی بالکل, اور نیچے یہاں پر یہ سامنے ٹاپ آ جائے گا اور یہ ڈاٹ. یہاں سے اس نشان تک 7 دندے ہیں اور یہاں سے نیچے 27 دندے ہیں.